अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पूरा सिस्टम जंगल का बादशाह और रानी साहिबा सब चंद निहत्ती ख़वातीन से डर रहे हैं और उनसे लड़ रहे हैं। गिरफ्तार होने के 13 माह बाद पुलिस को अब याद आया है कि कोई और मोबाइल फ़ोन भी बरामद करने हैं। सनम जावेद और आलिया हमज़ा के घरों पे हमला कर दिया गया है। नाज़रीन इकराम, जो विजुअल्स आए हैं उसके मुताबिक पुलिस वहां पहुंची और सनम जावेद को भी प्रिजनर वैन में डाल के उनके घर तक लेकर आए। वो प्रिजनर वैन में गर्मी में बैठी रहीं जबकि उनके घर पे हमला किया गया। घर वालों को ज़दोकोब किया गया। उनके हस्बैंड को दोबारा गिरफ्तार करके गाड़ी में डाला गया, डराया गया, सबके फ़ोन लेकर चले गए। उनके खामद को फिर कहीं जाके छोड़ दिया गया, लेकिन फ़ोन और दीगर डिवाइसेस घर से ले गए। ये गिरफ्तार होने के 13 माह बाद की सूरत हाल है। पाकिस्तान की तारीख में कभी वो सलूक नहीं हुआ जो मौजूदा कंपनी सरकार खवातीन से कर रही है। जर्नल्स और उनकी रानियां पाकिस्तान को तबाही के दहाने पे पहुंचा चुके हैं। जो जंगल का कानून बन रहा है, मैं आपको उससे आगाह करता हूं, ये बड़ी खतरनाक खबर है कि 2028 तक सारा मैच फिक्स किया जा रहा है। दूसरी जानिब आलिया हमज़ा के घर के बाहर भी पुलिस बहुत बड़ी तादाद में मौजूद है। ये इसलिए किया जा रहा है कि ये दो खवातीन झुकने से इनकारी हैं और जंगल का बादशाह ये समझता है कि ये उसकी मर्दानगी, उसकी ताकत पे वार है कि मैं खवातीन को अगर नहीं झुका पा रहा तो मेरी क्या पावर रह जाएगी। ये जिद और अना का मसला बन चुका है, वरना और भी खवातीन को छोड़ा गया, मर्द भी रिहा हुए, नौजवान भी रिहा हुए, बुजुर्ग भी रिहा हुए। सिर्फ इन खवातीन को क्यों नहीं छोड़ा जा रहा। फिर मैं देख रहा था एक क्लिप, सनम जावेद के वालिद कहते हैं कि मरियम नवाज ने पैगाम भेजा था जब सनम जावेद गिरफ्तार हुई थी कि मैं तुम्हें नाक से लकीरें निकलवाऊंगी। मैं दोहराता चलूं कि इस दौरान निगरान हुकूमत भी आई है, बड़ा लंबा अरसा रही है, लेकिन क्या वजह है कि मरियम नवाज ये धमकी लगाने में कामयाब हो जाती है और फिर हमें सूरत हाल भी यही नज़र आ रही है। तो क्यों ना फिर हम 1971 और जनरल याहिया के मामलात से इनको मिलाएं, क्योंकि वही सब कुछ चल रहा है। कुछ रानियां सब कुछ कंट्रोल कर रही हैं पाकिस्तान में, जो कि बड़ी खतरनाक सूरत हाल है। ये पाकिस्तान के लिए बहुत डेंजरस है। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ वर्कर कन्वेंशन करती है हाफिजाबाद में, उसके बाद MPA के घर पुलिस घुसती है, सब कुछ तबाह कर देती है। पता नहीं इन्हें क्या पागलपन है। ये हथियार इस्तेमाल कर रहे हैं कि लोगों को पीछे हटाना है तो उनका नुकसान करो, उनका सामान, अलमारियां, फ्रिज सब कुछ तोड़ दो, ताकि अगर कोई मिडिल क्लास है तो वो सियासत से ही बाहर हो जाए। ये एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। अब सनम जावेद हो या आलिया हमज़ा या अजहर मशवानी, जिनके दोनों भाइयों को पकड़ के ले गए हैं, कलेक्टिव पनिशमेंट यहां पे नाफिज की जा रही है। हिटलर की सारी यादें ताज़ा की जा रही हैं पाकिस्तान में। जहां ये सब कुछ हो रहा है उसके पीछे एक बड़ी गेम है, मैच फिक्स किया जा रहा है। इसके लिए नाज़रीन करम हम एक खबर का एनालिसिस करते हैं। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान लाहौर हाई कोर्ट की जस्टिस आलिया नीलम को चीफ जस्टिस के मनसब पर तरक्की देने के हवाले से खौरो खौज कर रहा है। लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान और जस्टिस शाहिद बिलाल हसन की सुप्रीम कोर्ट जज की हैसियत से जो तकर्री हुई है, उसके बाद सीनियरिटी लिस्ट में जो जजेस हैं उनमें तीसरे नंबर पर जस्टिस आलिया नीलम आती हैं। सीनियर मोस्ट जज को चीफ जस्टिस बनाना आईनी तकाजा तो नहीं, ताहम 2010 में 18वीं तरमीम के नफाज के बाद से अब तक ऐसा ही होता आया है। इस तरमीम से कबल बाज़ जूनियर जजेस को सीनियर से ऊपर लाकर चीफ जस्टिस बनाया जाता रहा है। जस्टिस एजाज अफजल पेशावर हाई कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज नहीं थे, मगर उन्हें तरक्की देकर पेशावर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाया गया। ज़राए का कहना है कि जुमे को जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के इंतखाब और तकर्रुर के हवाले से सेर हासिल मुशावरत हुई। जस्टिस याहिया अफरीदी ने तजवीज़ किया कि हाई कोर्ट के किसी भी जज को सीनियरिटी के बावजूद सुप्रीम कोर्ट के लिए तरक्की दी जाए तो फिर बाद में भी वो सुप्रीम कोर्ट का जज मुकर्रर ना किया जाए। ज़राए के मुताबिक जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के 2 अरकान ने बताया
کہ مشاورت کے دوران طے کیا گیا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے 2 سینئر موسٹ ججوں شجاعت علی خان اور علی باقر نجفی کو لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے منصب پر ترقی دینے پر غور نہیں کیا جا سکتا۔ جوڈیشل کمیشن نے جسٹس عالیہ نیلم کو چیف جسٹس بنانے کا اصولی فیصلہ کیا ہے۔ ناظرین کرام، جسٹس عالیہ نیلم، یہ نام آپ نے یاد رکھنا ہے۔ جب شریف خاندان کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کی ڈیل ہو گئی تھی تو تمام شریف خاندان کے کیسز باقر نجفی اور عالیہ نیلم کے پاس لگتے تھے۔ یہ میں آپ کو پھر دہرا کے بتاتا ہوں کہ جب شریف خاندان کی اسٹیبلشمنٹ سے مکمل ڈیل ہو گئی تھی تو سارے کیسز شریف خاندان کے باقر نجفی اور عالیہ نیلم کے پاس لگتے تھے، اور شریف خاندان کو تمام ریلیف دینے میں جسٹس عالیہ نیلم کا کہیں نہ کہیں کردار موجود ہے۔ اب ان 2 سینئر ججز سے انہیں 2 سینئر ججز سے سپر سیڈ کروا کے چیف جسٹس بنانے کی طرف جا رہے ہیں۔ جوڈیشل کمیشن کے جو حکومتی ممبران ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم عالیہ نیلم کو لگانے جا رہے ہیں، اور قاضی صاحب تو مر مٹے ہیں حکومت اور اپنی ایکسٹینشن کے پیچھے، وہ بھی ان کو لگانے لگے ہیں۔ اس کی وجہ ہے جسٹس عامر فاروق 2031 تک اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، عالیہ نیلم 2028 میں ریٹائر ہو رہی ہیں، تو 2028 تک کم از کم لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی اپنی عالیہ نیلم صاحبہ، اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی اپنے عامر فاروق صاحب، اور ادھر قاضی صاحب کو اگر 3 سال کی ایکسٹینشن مل جاتی ہے تو نومبر 2027 تک یعنی 2028 کے شروع تک یہ پہنچ جائیں گے۔ تو 2028 تک ساری گیم اور سارا میچ فکس کرنے کے لیے تمام مہرے اپنی اپنی جگہ لگا دیے گئے ہیں۔ تحریک انصاف کو کہیں سے کوئی ریلیف نہ ملے، اس لیے ساری عدالتیں مینج کرنا ضروری ہیں۔ چند ججز کھڑے ہوئے تھے، ملک شہزاد بھی لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جب سے یہ بنے زیادہ ٹائم تو نہیں ہوا، انہوں نے سٹینڈ لیا۔ تو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس تھا، منصور علی شاہ، یحییٰ آفریدی، منیب اختر وغیرہ کی یہ سوچ تھی کہ لاہور ہائی کورٹ نے اب سٹینڈ لینا شروع کیا ہے اور وہ حکومت کے آگے بچھی نہیں جا رہی، تو انہیں وہیں رہنے دیتے ہیں تاکہ لاہور ہائی کورٹ بھی انصاف مہیا کر سکے۔ لیکن قاضی صاحب نے کہا نہیں، انصاف تو دینا ہی نہیں ہے، میں ان کو سپریم کورٹ لے کر آؤں گا اور ان کو بیک بینچز پہ بٹھا دوں گا۔ جب تک قاضی صاحب چیف جسٹس ہیں، جس کو وہ چاہیں گے کیس دیں گے، کیونکہ قاضی صاحب اس ٹائم رول کر رہے ہیں اور سارے ججز ان سے ڈرتے ہیں کہ قاضی صاحب کو ناراض کر دیا تو اسٹیبلشمنٹ ہمارے کھاتے کھول لائے گی، ہماری فائلیں کھول لائے گی، یا جو نیک پاک باز ججوں کی فیملی ممبرز کو ہراساں کیا جائے گا، ان کے دور قریب کے رشتہ داروں کو ڈرایا جائے گا، بلیک میل کرنے کے لیے ویڈیو کا استعمال کیا جائے گا، تو ججز بھی ظاہر ہے گھبراتے ہیں، ڈرتے ہیں۔ تو اس وقت پورے سسٹم کا کیپچر عمل میں لایا جا رہا ہے۔ فائر وال انسٹال کر دی سوشل میڈیا کو قابو کرنے کے لیے، اپنے چیف جسٹس لگائے جا رہے ہیں عدالتوں کو قابو کرنے کے لیے۔ اوپر لگا دیا ہے شہباز شریف کو، جو کمپنی کے آگے سر بھی نہیں اٹھاتا، بس جوتے چمکاتا رہتا ہے۔ پیچھے کیا رہ گیا ہے؟ مکمل کنٹرول اس سسٹم کا۔ یہ سب اس لیے کیا جا رہا ہے کہ عوام ایک بار مکمل طور پر مایوس ہو جائے اس سسٹم سے، عمران خان مایوس ہو جائیں اس سسٹم سے۔ دیکھیں، عمران خان کی ساری جدوجہد یہ ہے کہ میرے کیسوں میں مجھے عدلیہ سے میرٹ پہ انصاف ملے گا۔ عوام اس لیے ابھی تک ساتھ لگی ہوئی ہے کہ عوام کو یہ لگتا ہے کہ عمران خان باہر نکلے گا اور اس سسٹم کو ٹھیک کرے گا۔ یہ دونوں چیزیں آپس میں جڑی ہوئی ہیں۔ جس دن عدلیہ میں سارے اپنے جج بٹھا دیے، سارے چیف جسٹس سے ہائی کورٹس کنٹرول کر لی، تو اس کے بعد یہ پہلی کوشش ہوگی کہ صنم جاوید ہوں، عالیہ حمزہ ہوں، ڈاکٹر یاسمین جیسی جو خواتین ہیں وہ ٹوٹ جائیں، یہ بیان دینے پر مجبور ہو جائیں، کیونکہ ساری عدالتیں کیپچرڈ ہیں اور انہیں پتہ ہے، یہ سوچیں گی ہمیں تو کوئی ریلیف نہیں ملنے والا، ہم تو ادھر ہی جیلوں میں پڑے پڑے بوڑھے ہو جائیں گے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد تو آلریڈی 75 ایئرز اولڈ ہیں، کینسر سروائیور ہیں، ان کے لیے تو بڑا مشکل ہے 4-5 سال مزید جیل میں رہنا، تو ان کو توڑنے کی پہلے کوشش کی جائے گی۔ اگر ان میں سے کسی کو توڑنے میں یہ کامیاب ہو جاتے ہیں، جو کہ انشاءاللہ ہوگا نہیں، وہ اب تک اگر ڈٹے ہیں تو آگے بھی ڈٹے رہیں گے، تو پھر ان کا نیکسٹ اٹیک ہوگا عمران خان پہ کہ دیکھو عدلیہ تو ساری ہمارے ہاتھوں میں ہے، تم کیسے باہر نکلو گے؟ احتجاج کسی کو کرنے نہیں دے رہے۔ فار ایگزامپل حافظ آباد میں کنونشن ہوتا ہے تحریک انصاف کا، وہ بند کمروں میں کنونشن تھا، 45 لوگوں پہ ایف آئی آر درج کروا دی کہ ہرزہ سرائی کی اور پتہ نہیں کیا کر دیا۔ انہوں نے ایف آئی آر کو مذاق بنا لیا ہے،
بندہ باہر نکلا ہے جھنڈا لے کے تو دہشت گردی کی FIR کاٹ دیتے ہیں، کوئی اور کچھ کرے تو کہتے ہیں ریاست پر حملہ آور ہو گئے، اس کی FIR کاٹ دیتے ہیں۔ تو پورے نظام کو اس ٹائم ایسے مینج کیا جا رہا ہے کہ میں بھی مایوس ہو جاؤں، آپ بھی مایوس ہو جائیں، سارے مایوس ہو جائیں۔ اس لیے میں آپ کو بار بار کہتا ہوں کہ خبریں جتنی مرضی بری آ جائیں آپ نے مایوس نہیں ہونا۔ 5th جنریشن وار اس وقت اسٹیبلشمنٹ نے اپنی ہی قوم کے خلاف لانچ کر دیا، جو دشمنوں کے خلاف لانچ کی جاتی ہے۔ اس میں سارا سائیکولوجیکل اٹیک ہوتا ہے، آپ کے دماغ سے کھیلا جاتا ہے، آپ کی سوچ سے کھیلا جاتا ہے، آپ کے جذبے سے کھیلا جاتا ہے۔ آپ کو جس دن یہ مایوس کر لیں گے یہ آپ پہ حاوی ہو جائیں گے۔ جب تک آپ مایوس نہیں ہوں گے، آپ ڈٹ کے کھڑے رہیں گے، یہ آپ پہ حاوی نہیں ہو سکیں گے۔ یہ جنگ اعصاب کی جنگ ہے جسے ہمیں ہر صورت جیتنا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔